बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं नजमुल हसन आरिफ आज के नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज कुछ बातें आज के हालात की करनी है और कुछ बातें मुस्तकबिल की झांक के हवाले से करनी है कि इन बातों में मुस्तकबिल कैसा नज़र आ रहा है। लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि हम थोड़ा पीछे जाके देखें कि आज के हालात की जड़ें माजी में कहाँ तक मौजूद हैं। अगरचे ये बहुत सारी चीज़ें बहुत सारे लोगों के सामने की हैं, अज़बर हैं, बिल्कुल अपनी आँखों से देखी हैं और अपनी कह लीजिए कि वो बीती हुई कहानियाँ हैं, तजुर्बे की चीज़ें हैं। लेकिन फिर भी मैंने थोड़ा पीछे की तरफ पलट कर देखने के लिए चंद अखबारों का सहारा लिया। ये फरवरी 2018 के अखबारात थे। तकरीबन यही मंज़र जो आज है, इससे कतई कुछ मुख्तलिफ नहीं नज़र आया। मियाँ नवाज शरीफ उस वक्त भी जजों से नालां थे और अदालतें उस वक्त भी मियाँ नवाज शरीफ की नाअहली के हवाले से केसेस को देख रही थी। मियाँ नवाज शरीफ को खौफ था कि उन्हें मुस्तकिल नाअहल करार दे दिया जाएगा और अदालतों में एक आज़म था कि फ्रॉड करने वाले लोगों और अपने एसेट्स को छुपाने वाले लोगों या जाहिर न करने वालों को ताहयात नाअहल करार दिया जाना चाहिए। जस्टिस उमर रज़ा बंदयाल ने उसी माहौल में एक अपने रिमार्क्स में कहा कि अपने गोशवारे छुपाना या अपने एसेट्स छुपाना तो कौम से झूठ बोलने वाली बात है, अवाम से झूठ बोलना है। जस्टिस साकिब निसार जो उस वक्त चीफ जस्टिस थे, उन्होंने भी ताहयात नाअहली की बात की। लेकिन ये सब बातें रिमार्क्स की शक्ल में थी। अभी मियाँ नवाज शरीफ को ताहयात नाअहल करार नहीं दिया गया था, लेकिन मियाँ साहब इसको महसूस कर रहे थे कि उनके साथ कल क्या होने वाला है और उन्हें किन बुनियादों पर ताहयात नाअहल करार दिए जाने वाला है। यकीनी बात है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब क्यों नहीं जानेंगे कि क्या क्या बुनियादें हो सकती हैं जिनकी बुनियाद पर कल कला उनको किसी बड़ी नाअहली और तवील मुद्दत की नाअहली का सामना करना पड़ेगा। मियाँ नवाज शरीफ को जो मैंने उन अखबारों में देखा, वो कराची में अपने कारकुनों से खिताब के दौरान न सिर्फ ये कि अपनी ताहयात नाअहली की पेशगोई कर रहे हैं और बता रहे हैं कि उन्हें नाअहल करने की तदबीरें हो रही हैं, इस पर गौर हो रहा है, बल्कि वो उसी वक्त अभी नाअहल करार दिए जाने से पहले अपनी जत्थाबंदी की भी तैयारी कर रहे थे। और वो अपने कारकुनों से खिताब करते हुए कहते हैं कि मुझे इतने वोट दें, हमें इतने वोट दें ताकि हम पार्लियामान में आकर अदालती फ़ैसलों को ख़त्म कर सकें। गोया आज हुकूमत पार्लियामान को जिस तरह इस्तेमाल कर रही है और जिस तरह हुकूमत ने ख़ुद बराह रास्त अदालत के सामने आने के बजाय पार्लियामान की आड़ या कवर लिया है, इसकी तैयारी या इसकी सोच मियाँ नवाज शरीफ के जहन में 5 साल पहले भी उसी तरह थी जैसे आज अमलन नज़र आ रही है। हाँ, इस दौरान उनको हुकूमत को और उनकी जमात को इस तरह मौका ना मिल सका कि वो ऐसा कर सके। ये वही ज़माना है जब निहाल हाशमी को तौहीन अदालत के जुर्म में 5 साल के लिए नाअहल करार दिया गया और जेल की भी सज़ा हुई। तलाल चौधरी को भी सज़ा सुनाई गई और कई दीगर मुस्लिम लीगी रहनुमा जो अदालतों के बारे में गला फाड़ फाड़ कर अपनी बातें, तकरीरें और गुफ्तगूएं करते थे, उनको भी ख़तरा था कि उन्हें भी तौहीन अदालत के खाते में रगड़ ना दिया जाए। ताहम ये सारी चीज़ें ज़्यादा आम ना हो सकी। अब भी सूरत हाल वही है। अब भी अदालत के फाजिल जज साहिबान और अदालती फ़ैसले और अदालती कारकर्दगी और अदालती असलूब और नज़्म जो है वो बाज़ रहनुमाओं के बिल्कुल निशाने पर है। उसमें काबीना के कई अहम अरकान, पार्लियामान के कई अहम रुकन और सियासी जमातों के कायदीन सारे सफ़ बसफ़ खड़े हैं। मियाँ नवाज शरीफ लंदन में बैठकर उनकी क़यादत कर रहे हैं और जो असलूब बयान मियाँ साहब की तरफ से शुरू होता है, फिर उस पर एक पूरा राग अलापा जाता है। उस वक्त भी यही सूरत हाल थी, आज भी वही मंजरनामा है। अलबत्ता तलाल चौधरी को जब सज़ा होने जा रही थी तो उस वक्त के वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने तलाल चौधरी को मशवरा दिया कि वो अदालत से माफ़ी मांगे क्योंकि अदालतों की तज़हीक काबिल कबूल नहीं है। लेकिन चंद दिन बाद जब मियाँ नवाज शरीफ से उनकी एक तवील मुलाकात हुई तो वही शाहिद खाकान अब्बासी बतौर वज़ीर आज़म ये कहते सुने गए, जो अखबारात में शाया हुआ, कि अदालतों
کہ جج حضرات کا کنڈکٹ پارلیمان میں زیر بحث لایا جائے گا۔ گویا اب جو کچھ وزیر اعظم کو ان کے قائد میاں نواز شریف نے ہدایت یا حکم کی صورت میں کہہ دیا تھا وہی ہونا تھا۔ ہاں، 5 سال بعد وزیر اعظم کو جو اعتماد حاصل رہنا چاہیے تھا اس وقت کے، آج اتفاق سے شاہد حقان عباسی کو وہ اعتماد میاں نواز شریف کا حاصل نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ میاں نواز شریف اب ان سے ملنا گوارا نہیں کرتے اور ان سے بات چیت کو زیادہ ضروری نہیں سمجھتے۔ 5 سال پہلے کے اخباروں میں کچھ چیزیں اور بھی نظر آئیں کہ انوشا رحمان اور زاہد حامد کی وجہ سے حکومت اور مسلم لیگ نواز کی قیادت کو بہت سبکی کا سامنا اس وقت کرنا پڑا جو بظاہر صرف ان دو یا کچھ اور کلیریکل سائڈ کے لوگوں کی غلطی تھی، اور جس کی وجہ سے عقیدہ ختم نبوت کے حلف میں تبدیلی کر دی گئی۔ حکمران طبقے نے اس وقت کہا تھا کہ ان کے علم میں یہ نہیں تھا اور ان کی نیت بالکل ایسی نہیں تھی، لیکن بعد ازاں راجہ ظفر اللہ کی قیادت میں ایک کمیٹی قائم ہوئی تو اس نے سب دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی پیش کر دیا اور بتایا گیا، اور اس رپورٹ میں انوشا رحمان کا نام اور بعض دیگر زاہد حامد سمیت بعض دیگر کا نام بہت نمایاں طور پر سامنے آنے کا احتمال پیدا ہوا، تو حکومت نے وہ رپورٹ عدلیہ کے سامنے پیش کرنے سے لیت و لال سے کام لینا شروع کر دیا۔ اسحاق ڈار جو انوشا رحمان کو سیاست کے بازار میں لائے تھے، ان کی کوشش تھی کہ کسی طرح انوشا رحمان کا نام اس رپورٹ سے نکل جائے۔ اس کے لیے اس زمانے کے اخبارات بتاتے ہیں کہ انہوں نے راجہ ظفر اللہ کو قائل کرنے کی کوشش کی اور وزیر اعظم یا سابق وزیر اعظم کے ذریعے سے بھی کچھ پیغام پہنچانے کی کوشش کی، لیکن ان کی دال نہ گل سکی۔ نتیجتاً انوشا رحمان کو پاکستان سے باہر لندن فرار ہو کر جانا پڑا۔ اب وہ ماشاء اللہ مسلم لیگ نواز کے قائد میاں نواز شریف کی آشیرواد اور اسحاق ڈار کی کوششوں سے 5 سال کے عرصے کے بعد واپس پاکستان آ چکی ہیں اور ایک بار پھر اسی طرح فعال اور متحرک ہے جس طرح 5 سال پہلے تھیں۔ اب پھر ان کی طاقت اور اختیار بحال ہو چکا ہے۔ وہ مسلم لیگ نواز کے سیکریٹریٹ کی انچارج ہیں اور اسحاق ڈار کا اعتماد انہیں غیر معمولی طور پر حاصل ہے۔ حکومت میں بھی ان کی حیثیت بے پایہ ہے۔ فروری 2018 کے اخبارات میں بعض گوشے اور بھی ایسے سامنے آئے جو آج کے حالات سے یا تو مطابقت رکھتے ہیں یا بالکل اس کے برعکس ہیں۔ اس زمانے میں میاں نواز شریف کا ووٹ کو عزت دو کا نعرہ ابھی تشکیل پا رہا تھا اور اب وہ تقریباً تحلیل ہو چکا ہے۔ اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ووٹ کو عزت دو کے اس نعرے کے ساتھ خود میاں نواز شریف کھڑے نہ رہ سکے اور وہ ملک سے باہر علاج کے نام پر چلے گئے اور آج تک بیرون ملک مقیم ہیں۔ ان کا علاج ابھی ممکن نہیں ہو سکا، نہ ہی وہ علاج کے اس پروسیس کا آغاز کر سکے ہیں، نہ ان کے ڈاکٹروں نے انہیں ہاسپٹل میں ایڈمٹ کیا ہے، لیکن ان کی سیاست ملک سے باہر رہتے ہوئے پہلے کی طرح خوب تیز رفتاری سے آگے بڑھ رہی ہے۔ میاں نواز شریف کے اس ووٹ کو عزت دو کے نعرے کے تحلیل ہو جانے کی ایک وجہ یہ بھی بنی کہ بعد ازاں میاں نواز شریف جو جنرل باجوہ کو توسیع دینے میں ان جماعتوں کے قائدین میں پیش تھے جو باجوہ سے ناراض تھے لیکن بعد ازاں باجوہ کے ساتھ کے ہاتھ پر بیعت کرنے کو دوبارہ سے تیار تھے۔ اسی لیے اتفاق سے یہ فیصلہ لندن میں ہوا جہاں میاں نواز شریف مقیم ہیں، اور لندن ہی کے فیصلے کی روشنی میں مسلم لیگ نواز نے باجوہ کو 3 سال کے لیے توسیع کا فیصلہ کر لیا۔ اس سے ان کے اس بیانیے میں جان جو تھوڑی بہت باقی تھی وہ بھی ختم ہو کر رہ گئی۔ بعد ازاں اسی اسمبلی میں جس کو دھاندلی کی پیداوار کہا جاتا تھا اور 2018 کے انتخاب کو قبول نہ کرنے کی باتیں کی جاتی تھی اور ایک بہت بڑے عمران پروجیکٹ کا ذکر کیا جاتا تھا، ایک ناجائز اسمبلی قرار دیا جاتا تھا، اسی کی کوکھ سے نواز شریف اور ان کی پارٹی نے حکومت میں آنا قبول کر لیا۔ گویا اب وہ ناجائز اسمبلی جائز ہو چکی تھی اور اس کے جائز ہونے پر سب سے اہم مہر مولانا فضل الرحمان کی دینداری نے لگائی، جن کے علم اور مرتبے کا کسی کو انکار نہیں۔ جب انہوں نے اس حرام کو حلال قرار دے دیا تو میاں نواز شریف اور آصف علی زرداری کے لیے اسے قبول نہ کرنے کی کوئی وجہ نہیں ہو سکتی تھی۔ 5 سال پہلے کے حالات اور آج کے حالات میں ایک آدھ یکسانیت اور بھی ہے۔
کہ میاں نواز شریف اس وقت بھی عدلیہ کے خلاف ایک طرح سے جنگ کا محاذ شروع کر چکے تھے، کھولے ہوئے تھے، اور آج بھی وہ اپنے اس محاذ پر موجود ہیں، اور ان کی قیادت میں مسلم لیگ نواز اور حکمران اتحاد اب عدلیہ پر پوری طرح حاوی ہونے کی کوشش کر رہا ہے۔ دیکھتے ہیں کہ 5 سال پہلے اور آج کے 5 سال پہلے کی سوچ، آج کے عمل کے نتیجے میں کل کا دن اور آنے والے دن کیسے طلوع ہوتے ہیں، اور کیا پاکستان میں عدلیہ، آئین اور قانون کی بالادستی ہوتی ہے، یا شخصیات اور اشرافیہ کے لیے راستے ہموار تر ہوتے چلے جاتے ہیں۔ آج کے ولاگ کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔